السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں احمد رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آر رانی ساگری۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ سیکھیں گے کہ وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹ جاتی ہے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ وضو آٹھ چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے۔ پہلا یہ ہے مجنوں یا دیوانہ ہو جانا، دوسرا یہ ہے بے ہوش ہو جانا، بے ہوشی کی حالت میں بھی وضو ٹوٹ جاتی ہے، اور تیسرا یہ ہے منہ بھر کر کے یا الٹی ہو جانا، چوتھا یہ ہے کہ نماز کی حالت میں کھلکھلا کر ہنس دینا۔ نماز کی حالت میں کھلکھلا کر ہنسنے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور پانچواں یہ ہے کہ خون یا پیپ کا بدن سے نکل کر بہ جانا۔ چھٹا یہ ہے کہ ٹیک یا سہارا لگا کر سو جانا۔ اگر کوئی ٹیک یا سہارا لگا کر نیند سے سو جاتا ہے تو اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ ساتواں یہ ہے کہ پخانہ یا پیشاب کرنے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ آٹھواں یہ ہے ریاح یا ہوا کا خارج ہو جانا۔ دوستو، ان آٹھ چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتی ہے، تو اسے اسکرین شاٹ لے لیں اور یاد کر لیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل آر رانی ساگری کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ باکس میں یہ ضرور لکھیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔